नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन किराम, हम पिछले प्रोग्राम में, पिछली मजलिस में कुर्बानी के हवाले से जो छोटी छोटी बातें हैं वो आपके गोशगुजार कर रहे थे। देखिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईद का दिन जो है उस रोज़ सारे के सारे लोग जो हैं बाहर मैदान में निकले। मैदान में नमाज ईद अदा करना ये सुन्नत मुबारक है। एक लिहाज से अल्लाह के हुजूर जा पड़ना के घरों को छोड़कर, अपने छतों को छोड़कर खुले मैदान में अल्लाह के हुजूर जा पड़ना और फिर दुआ करना, तकबीरात पढ़ना, तकबीरात। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन खवातीन को भी लेकर जाएं ईदगाह में जिनको अल्लाह की तरफ से बाज़ अय्याम, हर माह के अय्याम में नमाज की तरफ से रुखसत होती है। नमाज ईद तो वो अदा नहीं करेगी, लेकिन लेकर जाए वो नमाज ईद में तो शामिल नहीं होगी, लेकिन दुआ में ज़रूर शरीक हो, इसलिए कि ईद का दिन जो है वो कबूलियत का दिन होता है। देखिए, ईद उल फितर वो भी कबूलियत का दिन है, ईद उल अज़हा वो भी कबूलियत का दिन है। और ईद उल अज़हा में तो एक फजीलत ये भी है कि उस रोज़ हम अल्लाह के हुजूर जानवर ज़बह करके इस बात का इजहार करते हैं कि अल्लाह, अगर आज तेरी रज़ा की खातिर और तेरे तकर्रुब के लिए हम अपने पालतू और चहेते जानवर की गर्दन पर छुरी फेर रहे हैं, तेरे लिए उसको ज़बह कर रहे हैं, तो अल्लाह, अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो तेरी रज़ा की खातिर हम अपनी जान भी कुर्बान करने से दरेग नहीं करेंगे। इसी तरह मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ईद का दिन जो है वो इबादत का दिन है, दुआओं की कबूलियत का दिन है। उस रोज़ शोर व शरी में पड़ जाना, लहवो लाम में पड़ जाना, तमाशी बीनी में पड़ जाना, या ऐसे अमूर को इख्तियार करना कि जो वैसे ही शरीयत के अंदर मना है, तो याद रखिए कि अगर ऐसा करेंगे तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा गैर और गज़ब के शिकार भी हम हो सकते हैं। इसी तरह बात चीज़ें हैं कुर्बानी के हवाले से जो लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। देखिए, आप कुर्बानी करें, लेकिन इस अंदाज से कुर्बानी ना करें कि जिसकी वजह से लोगों को तकलीफ पहुंचे। आप अपने जानवरों को अगर रास्ते में बांध देते हैं और रास्ते रोक लेते हैं तो ये एक मायूब चीज़ है। देखिए, रास्ते के अंदर तो नमाज जैसी इबादत की भी इजाज़त नहीं कि लोगों के आने जाने में कोई दुश्वारी पैदा ना हो, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इरशाद फरमाया कि रास्ते का हक ये है कि तकलीफ जो है ना, रास्ते में आते जाते लोगों के लिए तकलीफ की बात जो चीज़ बनती है उसको दूर कर दिया जाए। ये फजीलत का काम है, ये जाए कि हम खुद रास्ते रोकें। इसी तरह कुर्बानी करने के बाद जो उसका ओजर होता है, जो गलाजत होती है, हम उसका भी ख्याल नहीं करते और फेंक देते हैं बाहर। सफाई सुथराई ये दीन का हिस्सा है, लेकिन बजाय सफाई सुथराई के हम खुद लोगों के लिए दुश्वारी का बायस बने, बदबू का बायस बने, गंदगी का बायस बने। इन चीज़ों से एहतराज करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि नेकी बर्बाद, गुनाह लाज़िम वाला मामला। इसी तरह कुर्बानी जो है वो इखलास का नाम है, तकवे का नाम है। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, लै यनालल्लाह लहूहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह को खून नहीं पहुँचता, अल्लाह को गोश्त नहीं पहुँचता, यानी अल्लाह को ना गोश्त की ज़रूरत है ना खून की ज़रूरत है। अल्लाह को अगर कोई चीज़ पहुँचती है तो वो तुम्हारा तकवा है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीने की तरफ इशारा करके कहा था कि तकवा यहाँ है, तकवा हा होना, तकवा हा होना, तकवा युशीर इला सदरिही सलास मर्रा। 3 बार फरमाया तकवा यानी इखलास का नाम है, दिल की सच्चाई का नाम है। इसलिए अगर आप तकवे के साथ अल्लाह की रज़ा के हसूल के लिए, अल्लाह के लिए इखलास के साथ अगर छोटा जानवर भी सकत है आपकी, तो उसका भी बहुत चीज आए कि गुरूर, तकब्बुर, फ़ख्र और रियाकारी और दिखलावे की नीयत से आप कई जानवर भी कर देंगे, उनका कोई फायदा नहीं होगा। तिरमिज़ी के अंदर एक रवायत है, हज़रत अता बिन यसार एक जलीलुल कद्र ताबी हुए हैं, उन्होंने हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह के नबी के दौर के अंदर कुर्बानी किस तरह। उन्होंने कहा कि एक घराने की तरफ से एक जानवर होता था, एक बकरी होती थी। लेकिन आज तुम देख रहे हो कि लोग फख्र करते हैं, यानी एक दूसरे को मुकाबले के साथ दिखलावा करते हुए करते हैं, ये चीज़ जायज़ नहीं है।
اسی طرح یہ یاد رکھیں کہ جانور ذبح کریں تو کند چھری نہ ہو، خوب تیز ہو، تاکہ جس جانور کو آپ ذبح کر رہے ہیں اس کو تکلیف نہ پہنچے۔ اسی طرح جانور کے سامنے آپ چھری تیز نہ کریں۔ ایک شخص چھری تیز کر رہا تھا تو آپ نے فرمایا کیا تو اسے ایک سے زیادہ موتیں دینا چاہتا ہے؟ اسی طرح کسی دوسرے جانور کے سامنے کسی جانور کو ذبح نہ کریں۔ جانور بے زبان ضرور ہوتا ہے لیکن بے حس نہیں ہوتا۔ اسی طرح یہ چیز یاد رکھیں کہ کسی دوسرے جانور کے سامنے روح نکل سے پہلے کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے جانور کو تکلیف پہنچتی ہو۔ اسی طرح کسی عذر کے بغیر قبلہ رخ سے ہٹ کر رخ نہ کریں جانور کا، اس کو قبلہ رخ رکھیں۔ اسی طرح وقت ذبح جو ہے بعض لوگ جو ہیں ایسی دعائیں یا ایسی چیزیں اختیار کر لیتے ہیں جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ کوئی عمل بھی ہو اس وقت تک نیکی نہیں بنتا، نماز اجر بنتا ہے جب تک اس میں دو چیزیں نہ ہوں، ایک اخلاص یعنی اللہ کی رضا کے لیے، اور دوسرا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ مبارکہ کے مطابق۔ یہ چیزیں ہوگی تو نیکی بنے گا، طریقے سے ہٹ کر چلیں گے تو بعض اوقات یہ چیز جو ہے بہت دور لے جانے کا باعث بنتی ہے۔ اسی طرح بعض لوگ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں جی جانور کو وضو کروا دیں۔ اللہ کے بندو، جانور کو وضو کروانا یہ بھی ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح بعض لوگ جو ہیں وہ جانور کو سلام کرنا شروع کر دیتے ہیں یا اس کے ساتھ کلام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسی چیز بعض لوگ کہتے ہیں اچھا جی پل صراط پر آپ سے ملاقات ہوگی، اس کا بھی کوئی تصور نہیں ہے۔ یا یہ بھی تصور بعض لوگ کر لیتے ہیں کہ یہ جانور جو ہے نا ذبح کیا ہے قربانی، تو اس کا گوشت کسی غیر مسلم کو نہیں دینا، نہیں، آپ دے سکتے، جو بھی آپ کے گھر پر آئے، دروازے پر آئے، آپ اس کو دیں گے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم گوشت جو ہے خود بھی کھائیں، اپنے رشتہ داروں کو بھی دیں، جو مسلمان ہیں ان کو دیں، لیکن اگر کوئی دروازے پہ آ جاتا ہے، فقیر ہے، صدا بلند کرتا ہے، تو اس کو آپ دے سکتے ہیں۔ اسی طرح قربانی کرتے ہوئے بکرے کو پکڑ کر رونا شروع کر دینا، اس کے ساتھ محبت کا بے جا اظہار، یہ بھی ثابت نہیں ہے۔ یا یہ کہنا کہ ہمیں معاف کر دینا، ہم تجھے ذبح کر رہے ہیں، ایسی باتیں جو ہیں یہ بھی بھول پن کہہ لیں یا صحیح راستے سے ہٹ کر ہے۔ قربانی کے جانور کو پھولوں کے ہار پہنا کر نمائش کرنا، ان کو چکر لگوانا گلیوں بازار کے اندر، اور چکر لگوانے کے بعد پورے محلے میں چکر لگوانے کے بعد اس کو لا کر ذبح کرنا، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اسی طرح قربانی رات میں کرنا کہ اندھیرے میں کر لیں تاکہ فقیر مانگنے نہ آئے، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ بانٹے، آپ خود بھی کھائیں، اجازت ہے، ذخیرہ بھی کر سکتے ہیں، آپ اس گوشت کو سکھا کے رکھ بھی سکتے ہیں، لیکن اگر دوسروں کو دیں گے جو اللہ کے راستے میں دیا جائے گا وہی در حقیقت آگے پہنچے گا اور آپ کے کام آئے گا۔ اسی طرح بلا وجہ قربانی کے اندر تاخیر کرنا، بلا وجہ، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ پہلا دن جو ہے یہ افضل دن ہے، اس میں کریں، اور ہاں اگر آپ اس نیت سے کر رہے ہیں کہ دوسرے دن بھی مساکین کو دے سکیں، تیسرے دن تو اللہ نیت کی وجہ سے آپ کو اس کا زیادہ اجر دے گا، ثواب دے گا۔ اسی طرح قربانی کے جانور کے سینگ نشانی کے طور پر رکھ لینا، یہ بھی روا نہیں ہے۔ قربانی کرتے وقت بہتے ہوئے خون کو کھانا پینا یا اس کو دیوار پر لپیٹنا یہ جائز نہیں۔ یہ پہلے جو تھے نا عرب کے لوگ وہ کیا کرتے تھے، خون پھینکا کرتے تھے، بیت اللہ کی دیواروں کے اوپر پھینکتے تھے، گوشت اس کے ساتھ لگاتے تھے۔ اسی لیے یہ آیت نازل ہوئی تھی، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم۔ اسی طرح قربانی کی جو کھال ہے اس کو آپ کھال کو استعمال کر سکتے ہیں، اپنے استعمال میں لا سکتے ہیں، لیکن اس کو بیچ کے پیسے خرچ جو ہے اپنے استعمال میں نہیں لا سکتے۔ اسی طرح اگر والد جو ہے ان کو تحفہ دے سکتے ہیں، کھال، پیسے ان کو دینا یا مسکین سمجھ کے دینا، یہ روا نہیں، اس لیے کہ والد کی اگر کوئی ضرورت ہے تو اولاد کے اوپر لازم ہے، واجب ہے کہ اپنے والد کی خدمت کرے اور ان کی خدمت کے ذریعے سے جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اسی طرح اور بھی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، ان کی طرف توجہ ضرور دینی چاہیے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ گوشت کے 3 حصے کر لیے جائیں، 3 حصے تو ٹھیک ہے، لیکن برابر رکھنا، یہ ایک حصہ ہے، یہ دوسرا حصہ ہے، اور تینوں کو برابر سمجھ کے کرنا،
یہ نہیں، 3 حصے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ذات پر، اپنے گھر پر بھی خرچ کر سکتے، کھا سکتے ہیں، ذخیرہ بھی کر سکتے ہیں اپنی ضروریات کے لیے۔ دوسرا یہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو دے سکتے ہیں۔ تیسرا یہ ہے کہ جو مساکین ہیں یا مانگنے آتے ہیں آپ ان میں بھی بانٹ سکتے ہیں۔ یہ 3 جگہ پہ آپ اس کو صرف کر سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں، یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہیں، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ان کی طرف توجہ نہ دیں اور جو ثواب ہمیں ملنا ہے اس کے اندر کمی آ جائے یا وہ ہمارا ثواب ضائع ہو جائے۔ اللہ سب کی دی ہوئی قربانیوں کو قبول فرمائے، اللہ سمجھنے کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم اجمعین۔